من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا وہ سحری کا مزہ، وہ افطاری کی بھوک، وہ قرآن کی تلاوت، وہ نماز کا ماحول، وہ روزے کا نور، صرف کچھ دن دور سج گئے گھر گھر دسترخوان نور رمضان وہ سحری کا مزہ، وہ افطاری کی بھوک، وہ قرآن کی تلاوت، وہ نماز کا ماحول، وہ روزے کا نور، صرف کچھ دن دور سج گئے گھر گھر دسترخوان نور رمضان